निकाह निकाह ना का भी क्या करें माना? वो करते रहे। मोहतरम और मोहतरमा की रजामंदी का नाम निकाह है। मुफ्ती अब्दुल कवी कह रहा है कि 3 तलाकों के बावजूद घर आबाद हो सकता है, न कोई हलाला है न कुछ है। इन तीनों मुहक्किकीन की तहकीक की रोशनी में आप हिंदू मत की मोहतरमा से भी निकाह कर सकते हैं। एक ही तो शख्सियत है सियासत में और दीनी हवाले से जिसकी हर बात को मेरी कौम सुनती है। मैं कोई आज तक मुतनाज़ा बयान नहीं देता। हाँ, यूँ कहें कि मेरा जहन चूँकि तख्लीकी है, तो तख्लीकी जहन की वजह से मैं कहता हूँ कि मेरा कुरान की आयत ये यूँ कह रही है, ये यूँ कह रही है, ये यूँ कह रही है, ये यूँ कह रही है। अब चूँकि कुरान की बात होती है, ठीक है। अब अगर आज के ज़माने का कोई आदमी ये समझे कि नई बात है, वो नई बात नहीं है पुरानी बात, ठीक है, कुरान की बात है, 1500 साल की बात है, ठीक है। लेकिन मेरे ज़माने के अंदर चूँकि वो सिक्का राइजुल वक्त, ठीक न है, उलमा की तरफ से आ रहा है, न मुफ्तियान की तरफ से आ रहा है, न मुबल्लिगीन की तरफ से आ रहा है, वो तो पुराने मसाइल पे लड़ रहे हैं, खिलाफत पे लड़ रहे हैं, इमामत पे लड़ रहे हैं, बाकी फिदक पे लड़ रहे हैं। मुफ्ती अब्दुल कवी वो खुश नसीब है जो बता रहा है कि मशहूब मगरिब की शरई हैसियत क्या है। ठीक है। मुफ्ती अब्दुल कवी बता रहा है कि मोहतरम और मोहतरमा की बाहमी रजामंदी का नाम निकाह है। ठीक है। मुफ्ती अब्दुल कवी बता रहा है कि बचपन का निकाह मुनअक़िद नहीं होता। मुफ्ती अब्दुल कवी कह रहा है कि 3 तलाकों के बावजूद घर आबाद हो सकता है, न कोई हलाला है न कुछ है। तो ये मुफ्ती अब्दुल कवी बता। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बहुत बड़ी बात आपने कर दी है कि 3 तलाकों के बावजूद घर कैसे दोबारा आबाद हो सकता है। मेरा रिसाला है कैफियत जिनमें तलाक वाक़ई नहीं होती। और वो किस मकतबा फिक्र से, किस मसलक से? मसलक अहले सुन्नत और फ़िक़ह हनफी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे सल्तनत उस्मानिया दी है। मुझे जनाब कैसे ने सल्तनत अब्बासिया के अंदर अल्लाह ने काज़ी उल क़ुज़ात इमाम अबू यूसुफ की सूरत में मेरी फ़िक़ह का अल्लाह ने अता फरमाया। मेरे पाकिस्तान के अंदर और बर्रे सग़ीर के अंदर मुक़लिया ख़ानदान फ़िक़ह हनफी के साथ वाबस्ता है। 14 इस्लामी ममालिक हैं रशिया से लेके, खुद रशिया में पूछो कौन सी फ़िक़ह है, फ़िक़ह हनफी। ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इन 14 इस्लामी ममालिक या 12 में पूछो कौन सी फ़िक़ह है, फ़िक़ह हनफी है, मसलक अहले सुन्नत है। और मैं बड़ी जुर्रत के साथ कह रहा हूँ, दुनिया के 54 से 55 ममालिक में मैं गया हूँ। ठीक है। आलम अरब से लेके इधर अफ़गानिस्तान, इधर मालदीव, इधर ब्रुनेई, इधर बांग्लादेश, इधर इंडिया, इधर पाकिस्तान, इधर अफ़गानिस्तान और इधर जनाब आगे ये 14 इस्लामी ममालिक। और आलम अरब में मैं गया हूँ, इराक़ में, शाम में। 75 से 76% इस वक्त भी मेरा मसलक अहले सुन्नत और मेरा फ़िक़ह हनफी जनाब इस वक्त राइज है। ठीक है। अच्छा लामा साहब, मुफ्ती साहब, आपने हाल ही में एक ऐसा बयान दिया है कि जो इस वक्त जो कि कंट्रोवर्सी का शिकार है। आपने कहा है कि लड़की और लड़का जो है वो बगैर निकाह जो है वो ज़ना कर सकते हैं। इसमें कोई गुनाह नहीं। बगैर निकाह कहाँ से निकला है बताएं। मैंने ये कहा है, मैं सुना देता हूँ, मैं मौजूद बैठा हूँ जी। मोहतरम और मोहतरमा की रजामंदी का नाम निकाह है। निकाह ना भी करें वो करते रहे। सब बात तो बात की बात है मेरे बच्चे, पहले तो निकाह होगा ना। निकाह कौन सा होगा? मोहतरम और मोहतरमा की रजामंदी अन निकाह यनअक़िद बिल ईजाब वल क़बूल। मेरे बाद आप अहले सुन्नत, अहले तशय्यो, अहले हदीस उलमा से पूछें कि हज़रत निकाह की तारीफ़ करें, वो यही कहेंगे, यही इबारत पढ़ेंगे जो मैं पढ़ रहा हूँ। हर फ़िक़ह में, हर हदीस की किताब में यही लिखा हुआ है कि मोहतरम और मोहतरमा की रजामंदी से जो चीज़ मुनअक़िद होती है उसका नाम निकाह है। फिर आप कहना मुफ्ती अब्दुल कवी जिंदाबाद। वो तो निकाह इस्लामी तौर पर, इस्लामी रवायात के मुताबिक जो इस्लाम में बताया है उसके मुताबिक तो है, लेकिन जो आप निकाह कहते हैं कि एक मैंने मुजफ्फराबाद में किया, एक मैंने जनाब इस्लामाबाद में किया, अब तक मैं 2-3 दर्जन से ज़ायद निकाह कर चुका, वो कौन सा निकाह है? ये वही निकाह है जो हज़रत सैयदना अली पाक ने किए। ये वही निकाह है जो हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक ने किए। ये वही निकाह है जो मेरे दादा सैयदना इमाम हसन मुज्तबा ने किए। आज के ज़माने के अंदर जनाब सऊदी अरब का फरमा रवा शाह अब्दुल अजीज़ कर रहा है, उसका बेटा शाह सऊद कर रहा है, उसके बेटे जनाब आज उनकी जनाब जो सिलसिला चल रहा है वो आलम अरब के अंदर पूछो। ऐसे ऐसे बुजुर्ग आपको नज़र आएंगे, आप ज़रा यूट्यूब पे जाए, जो कहते हैं मेरे 65 साल की उम्र में शादी कर रहे हैं, 70 साल की उम्र में शादी कर रहे हैं। चलो मौलाना मोहम्मद खान शिरानी की तरफ चले जाते हैं, अपने मुल्क की बात करते हैं। 72, 73, 74, 77 साल की उम्र है, उन्होंने आज जनाब मोहतरमा के साथ निकाह किया है। पठानों की तरफ चले जाए। अच्छा, आपने जो मुजफ्फराबाद का चंद घंटे के लिए निकाह किया था वो क्या है? आप चंद घंटे का मैं नहीं करता मेरे बेटे, रूह से कैसे समझा सकते हैं? चंद घंटे का निकाह नहीं होता, वो मुता होता है। मुता हराम है, हराम है, हराम है। पता नहीं आप लोग 1-2 लफ्जों का जो इजाफा करते हो मुझे हैरान होती है। मोहतरम मोहतरमा की रजामंदी बगैर वक्त के तयन के ये निकाह है। वक्त आ जाएगा तो वो तो मुता हराम है। ओके, मैं किसी मोहतरमा से मुता क्यों करूं?
ٹھیک ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مفتی عبدالقوی کو اس قدر مقبولیت تامہ عطا فرمائی ہے کہ محترمہ مفتی صاحب کو پیغام نکاح بھی دے، پرسکون زندگی بھی گزارے، پھر مفتی عبدالقوی صاحب کو بھی الحمدللہ اللہ نے اہل ثروت کیا ہے، رزق حلال میں وسعت دی ہے، وہ محترمہ بھی. اب تو میں ایک مزیدار بات سنوں. ایک دن میری قبلہ والدہ صاحب نے مجھے گلے لگایا، والدہ ہے، چونکہ والد صاحب نہیں ہے تو والد بھی ہے. کہا جی فلاں محترمہ ہے، چونکہ میں جہاں رہتا ہوں وہاں ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ، خاکوانی حضرات بھی، ترین حضرات بھی، خدکے بھی، درانی بھی، بلوچ بھی، سارا یہ ہمارا اکٹھا علاقہ ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے بھی کہنے لگی کہ تم نے کہا ہے کہ 3 درجن سے تمہارے زائد نکاح ہوئے ہیں، تو اگر تو عالم ہے، مفتی ہے، تو نان و نفقہ بھی ہوگا، حق مال بھی ہوگا، پھر اللہ نے تجھے بڑی صلاحیتیں دی ہیں، تو جب کہ تو نے ساری جداد بچوں میں تقسیم کر دی ہے. ٹھیک ہے. تو اماں جی کو میں نے کہا ادب کے ساتھ، اگر میری طرف نکاح کی پیشکش کرنے والی خواتین سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی طرح مالدار ہو، پھر بات یہ ہے کہ مفتی عبدالقوی جناب حسب، نسب، خاندان، پیسہ، ابھی جو میں آپ کو 2 تصاویر دکھا رہا تھا یہ مجھ سے زیادہ مالدار خواتین ہیں. تو آپ کا ان کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ انہوں نے پیغام نکاح دیا، میں نے قبول کر لیا. کیا پیغام نکاح دیا؟ یہی ایک نے کہا جی میں 1.25 سال 1.5 سال ہو گئے، میرا خامن جناب چلا گیا ہے. اور کہاں گیا ہے؟ انگلینڈ میں گیا ہے. اچھا. وہ برٹش نیشنل ہے، یہ محترمہ بھی برٹش نیشنل ہے. ٹھیک ہے. اس کے بچے بھی برٹش نیشنل ہیں. ان کے سر کے اوپر سرپرست چاہیے. اچھا دوسری محترمہ جناب وہ ہماری پی ٹی آئی کی بہت بڑی لیڈر ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے مجھے کہا کہ جناب اس طریقے کے اوپر 4 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. خامن مجھے چھوڑ کے چلا گیا ہے. ٹھیک ہے. میں نے کہا میں حاضر ہوں. پھر آپ نے کیا کیا؟ انہوں نے پیغام نکاح دیا، میں نے قبول کیا. آپ گئے تو پھر اس کے بعد الحمدللہ جس طرح میاں بیوی کے تعلقات ہوتے ہیں حلال طیب کے مطابق اس طرح ہم وقت گزار رہے ہیں. تو پیغام نکاح میں کوئی شرائط، کوئی کلمات کچھ بھی نہیں پڑھا؟ اللہ اکبر. جب میں مفتی ہوں تو آپ مجھے بتاؤ کہ کیا شرائط ہے. شرط ایک ہی ہے کہ ایجاب و قبول اور 2 گواہوں کی موجودگی یا 2 گواہوں کا ہونا. اچھا کوئی بھی لڑکی مجھے بلاتی ہے، کہتی میرے گھر میں آؤ، آ کے مجھ سے ملو، میرے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کرو، تو کیا وہ میرے سے جائز ہے مجھ کو؟ بس صرف آپ نے ایک سوال کرنا ہے جی کہ کسی کے نکاح میں تو نہیں ہوں. میں نہیں، میں بڑی جرات کے ساتھ کہہ رہا ہوں. آپ نے صرف ایک سوال کرنا ہے کہ آپ کسی کے نکاح میں تو نہیں ہو. وہ کہتی ہے جی میں کسی کے نکاح میں نہیں ہوں. ٹھیک ہے. آپ کہو کہ کیا چاہتی ہو؟ وہ کہنے لگے جی میں آپ کے ساتھ پرسکون زندگی گزارنا چاہتی ہوں. اسی کا نام نکاح ہے. تو ان کا تو نکاح ہوا، ان کے شوہر باہر رہتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں؟ نہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ ایک صاحب ایسے جی جنہوں نے انگلینڈ میں ہے اس محترمہ کو 1.25 سال پہلے طلاق دے دی. اب ٹھیک بچے جو ہیں وہ ماں کے پاس ہیں. اوکے. اور دوسری محترمہ وہ ہیں کہ 4 سال سے ان کے خامد نے ان کو علیحدہ کر دیا. ٹھیک ہے. یاد رکھو مفتی عبدالقوی کی بات جرات سے ہوتی ہے. جو محترمہ کسی کے نکاح میں ہے وہ اسی کی امانت ہے. نکاح پر نکاح نہیں ہو سکتا، وہ حرام ہے. ٹھیک ہے. صرف ایک شرط ہے کہ محترمہ کسی کے نکاح میں نہ ہو. ٹھیک ہے. جب محترمہ کسی کے نکاح میں نہیں تو اب 3 صورتیں ہیں، یا بیوہ ہے، یا مطلقہ یعنی طلاق یافتہ، یا خلو یافتہ ہے، یا کنواری ہے. ٹھیک ہے. ان 3 سے ہو سکتی ہے. جب وہ اپنی طرف سے کہے کہ میرے ساتھ نکاح کرو. اس نے آپ کو بلایا، آپ گئے، تو پھر کس طرح خدمت کی اس نے؟ میرے بیٹے پھر حدیث سناؤں گا. تلاعبها وتلاعبک، یہ میرے نبی رحمت کا فرمان ہے. حضرت جابر کو کہا، کتب احادیث کے اندر جناب ہمارے اہل سنت میں بھی موجود ہے، اہل تشیع میں بھی موجود ہے. ترجمہ بھی سنا دیتا ہوں اپنی قوم کو دلیر بنانے کے لیے کہ حضور نے فرمایا جابر تم کنواری سے شادی کرتے، وہ تیرے ساتھ کھیلتی، تو اس کے ساتھ کھیلتا. یہ فطرت کا دین ہے، یہ میرے نبی رحمت کا دین ہے، فطرت ہے. ذالک الدین، اور آیت سنا دیتا ہوں. فرمایا جو فطرت پہ عمل کرتا ہے، ذالک الدین القیم، دین قیم کے اوپر عمل کرنے والا مفتی عبدالقوی ہے. دین فطرت کی طرف ترجمانی کر کے آپ لوگوں کے لیے راستہ ہموار کرنے والا مفتی عبدالقوی ہے. لیکن لوگ تو کہتے ہیں مفتی عبدالقوی نے اب تک فحاشی کے علاوہ اور متنازع بیانات کے علاوہ اس قوم کو دیا کیا، اور اس بچوں کو انہوں نے ڈی ٹریک کیا ہے. بس میرے بیٹے خدا کی قسم، یہ نہیں کہ سامنے مفتی عبدالقوی بیٹھے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں مجھے نوجوان ملے، عالم عرب کے اندر تو ہزاروں کی تعداد میں. انہوں نے کہا کہ ہم غلط راہ پہ تھے، اب آپ کے فتوے کے مطابق اس محترمہ کے ساتھ ہم بیٹھ کے ایجاب و قبول کرتے ہیں، اپنے دوستوں میں سے 2 کو گواہ بناتے ہیں، اور اس انداز سے اب ہم زندگی گزار رہے ہیں. ہمیں پتہ چل گیا، ہم اپنے مفتیوں سے بھی پوچھا ہے، انہوں نے کہا اسی کا نام نکاح ہے.
جب دو گواہ ہوں محترم اور محترمہ کی رضامندی ہو. پھر میرے قرآن کو دیکھو, کرسچن کے ساتھ حلال, یہودیت کے ساتھ حلال. اور تمہارے پروگرام کو مزیدار کرتا ہوں, ڈاکٹر ذاکر نئی کہتے ہیں, پروفیسر ڈاکٹر حمید اللہ میرے علاقے سے ہیں, فرانس میں مجھے ملے تھے, احمد دیدات کی موجودگی میں نے عربی میں تقاریر کی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہندوؤں کے پاس جو کتاب ہے وید, وہ الہامی ہے. الہامی کتاب کا کیا معنی؟ اب تو کلمہ پڑھ لیا نا ہماری راکھی ساونت صاحبہ نے, فاطمہ ان کا نام ہے. اگر وہ کلمہ نہ بھی پڑھتی, ان تینوں محققین کی تحقیق کی روشنی میں آپ ہندو مت کی محترمہ سے بھی نکاح کر سکتے ہو.